रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम, मैं हिजाब फ़ातिमा। आज हम जमात नाहम के लेक्चर नंबर 3 में सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ुलासा और इसकी मश्क करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं ख़ुलासे के लिए बेटा मैंने आपको जो अहम नुकात हैं वो यहाँ पे दर्ज कर दिए हैं कि किस तरह से आप पॉइंट्स बना के जो है इन्हीं पॉइंट्स को जहन में रख के आप ख़ुलासा बहुत अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। ख़ुलासा लिखने के लिए हिदायत में आपको पहले वीडियोस में बता चुकी हूँ। उसके लिए क्या है कि अगर आपका चैप्टर जो है वो 3 पेजेस पर मुश्तमिल है तो आपका ख़ुलासा 1 पेज पे मुश्तमिल होना चाहिए। ठीक है, ख़ुलासा लिखते वक्त आपने ख़याल किस चीज़ का रखना है कि जो वाक़यात की तरतीब है वो तब्दील नहीं होनी चाहिए, वो जिस तरह से है उसी तरह से ही होनी चाहिए। यानी पहले का वाक़या बाद में और बाद का वाक़या पहले नहीं कर देना। ठीक है, इसके बाद आपने ये है कि सबक का उन्वान लाजमी लिखना होता है, मुसन्निफ़ का नाम लाजमी, फिर उसके बाद सिन्फ़, माख़ज़ और उसके बाद आप ख़ुलासा लिखना शुरू करेंगे। ख़ुलासे के चंद अहम नुकात मैंने यहाँ दर्ज किए हैं। जैसे सबसे पहला है कि अल्लाह ताला का हुक्म, अब इससे रेलेवेंट जो भी बातें हैं वो अपने चैप्टर में पढ़ी हैं वो यहाँ पे आप लिख देंगे। फिर है मक्का से हिजरत, उसके बाद है अक्सर सहाबा का मदीने पहुँचना, फिर है अबू जहल की राय, उसके बाद है हज़रत अली अलैहिस्सलाम को अमानतें सौंपना, उसके बाद है गारे सौर में क़याम, इसके बाद है सराका बिन जाशम के घोड़े का ज़मीन में धंसना, और उसके बाद है मदीना में तशरीफ़ आवरी, फिर उसके बाद वालिहाना इस्तकबाल। अगर आप इन पॉइंट्स को याद कर लेंगे, अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लें, यही पॉइंट अगर आपके दिमाग में रहे और इन्हीं से रेलेवेंट आपने आगे थोड़ा थोड़ा लिख दिया तो आपका ख़ुलासा बहुत अच्छे तरीके से मुकम्मल हो जाएगा। ठीक है जी, इसके बाद हम करते हैं मश्क में सबसे पहले है सवालात के जवाबात। तो मुख्तसर सवालात के जवाबात के बारे में मैंने आपको बताया कि जवाब आपका कितना होना चाहिए, 2 से 3 लाइनों पर मुश्तमिल होना चाहिए। ठीक है, इससे ज़्यादा लंबा आपने जवाब नहीं लिखना। ठीक है, अब सबसे पहले सवाल है हिजरत नबी से क्या मुराद है। तो ये हमने चैप्टर में पढ़ा कि नबूवत का जब 13वां साल था, ठीक है, जब कुफ़ार मक्का ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातिमुन नबीयीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों पर मज़ालिम की इंतहा कर दी, यानी जुल्म की इंतहा कर दी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी अल्लाह के हुक्म पर मक्का से मदीना रवाना हो गए। इसे हिजरत नबी कहा जाता है। फिर उसके बाद है बेटा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के कौन से साल हिजरत फरमाई। तो इस सवाल का जवाब है हजूर अकरम ख़ातिबुन नबीयीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के 13वें साल हिजरत फरमाई। तीसरा क्वेश्चन है हज़रत अमीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कौन सी शख्सियत मुराद है। तो हज़रत अमीर से मुराद शेर खुदा हज़रत अली अलैहिस्सलाम की शख्सियत है। चौथा सवाल है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम से क्या इरशाद फरमाया। तो इसका जवाब है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे हिजरत का हुक्म हो चुका है, मैं आज रात मदीने रवाना हो जाऊंगा, आप मेरे पलंग पर मेरी चादर ओढ़कर सो जाएं, सुबह को सब की अमानतें जाकर वापस दे आएँ। पाँचवा सवाल है मेरा बेटा हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कौन थी। तो हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की साहबजादी थीं। इसके बाद है कुरैश ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को गिरफ़्तार करने का क्या इनाम मुकर्रर किया। तो कुरैश ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को गिरफ़्तार करने का इनाम 1 खून बहा के बराबर यानी 100 ऊँट मुकर्रर किया। आखिरी सवाल है सराका बिन जाशम कैसे ताइब हुआ, यानी उसने किस तरह से तौबा कर ली। तो इसका जवाब है बेटा सराका बिन जाशम हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को गिरफ़्तार करने की नीयत से उनके करीब पहुंचा तो इसके घोड़े के पाँव ज़मीन में धंस गए। इसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अमान तलब की तो उसे अमान नामा लिख दिया गया। यूँ आपका ये पहला क्वेश्चन कंप्लीट होता है। सवाल नंबर 1। सवाल नंबर 2 आपका है मतन के मद्देनज़र रखते हुए मौजू अल्फाज की मदद से खाली जगह पुर करें।
متن کہا جاتا ہے بیٹا لکھی ہوئی تحریر کو، یعنی آپ کا جو چیپٹر ہے، جو آپ کے پاس لکھی ہوئی ایک تحریر موجود ہے، اس کے مطابق خالی جگہ کو پر کرنا ہے۔ تو یہ بھی MCQs کے طور پر آپ کے آ سکتے ہیں۔ حافظ عالم نے مسلمانوں کو دارالامان، یہاں پہ آپ لکھیں گے مدینہ کی طرف رخ کرنے کا حکم دیا۔ نبوت کا 13واں سال یہاں پہ آئے گا، شروع ہوا اکثر صحابہ مدینہ پہنچ چکے تھے۔ پھر تیسری بلینک ہے، اس وقت بھی آپ کے پاس بہت سی امانتیں جمع تھیں۔ ڈیش کو معلوم ہو چکا تھا میں آپ لکھیں گے جناب امیر علیہ الصلوۃ والسلام کو معلوم ہو چکا تھا۔ ڈیش سے قرارداد ہو چکی تھی، تو یہاں پہ آئے گا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قرارداد ہو چکی تھی۔ اس کے بعد ہے اسی طرح ڈیش راتیں غار میں گزاری، اسی طرح 3 راتیں غار میں گزاری۔ سوال نمبر 3 آپ کا ہے درج ذیل بیانات میں سے درست کی نشاندہی کریں اور غلط کی نشاندہی کریں۔ یہ بھی غلط درست ہے، یہ اس طرح سے تو پیپر میں نہیں آتا، ہاں یہ MCQs کے طور پر ان کو شامل کیا جا سکتا ہے، کرنا لیکن آپ نے لازمی ہے۔ دعوت حق کے جواب میں ہر طرف سے تلوار کی جھنکاریں سنائی دے رہی تھیں، تو ہم نے یہی پڑھا، جی درست ہے یہ۔ حافظ عالم نے مسلمانوں کو دارالحبشہ کی طرف رخ کرنے کا حکم دیا، یہ غلط ہے، حبشہ نہیں دارالعمان مدینہ کی طرف رخ کرنے کا حکم دیا گیا تھا۔ نبوت کے 13ویں سال اکثر صحابہ مدینہ پہنچ چکے تھے، جی ہاں جی درست ہے یہ۔ سب لوگوں نے ایک ہی رائے پیش کی، یہ غلط ہے، سب لوگوں نے مختلف آراء پیش کی تھیں۔ اہل عرب زنانہ مکان کے اندر گھسنا مایوس سمجھتے تھے، درست ہے یہ۔ فاتح خیبر کے لیے قتل گاہ فرش گل تھا، جی ہاں بالکل ہم نے اسی طرح پڑھا، درست ہے یہ۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام رات کے بکریاں چرا کر لاتا، بالکل درست ہے یہ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے کھانا پکا کر لاتی، نہیں جی یہ غلط ہے، حضرت عائشہ نہیں، ہم نے پڑھا ہے حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے کھانا پکا کر لاتی تھیں۔ صبح قریش کی آنکھیں کھلی تو پلنگ پر حضرت کی بجائے جناب امیر تھے، بالکل درست، ہم نے یہی پڑھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی خبر مدینہ میں پہلے پہنچ چکی تھی، یہ بھی درست ہے۔ اگلا سوال ہے میرا بیٹا، کالم ملائیں، کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو کالم بے کے ساتھ ملائیں۔ تو دارالامان مدینہ، دیانت امانت، قتل گاہ فرش گل، ہمتن چشم انتظار، تلوار جھنکاریں۔ اس کے بعد ہے سبق ہجرت نبی کا خلاصہ تحریر کیجیے، خلاصے کے حوالے سے میں آپ کو پہلے ہی بتا چکی ہوں۔ اس کے بعد بیٹا ہے اعراب، درجہ الفاظ و تراکیب کا تلفظ اعراب کی مدد سے واضح کیجیے، یہ بھی MCQs میں دیے جاتے ہیں، 4 دیے جائیں گے جن میں غلط اعراب لگے ہوئے ہیں، جو درست والا ہے اس پہ آپ نے ٹک کرنا ہوگا، تو یہ بھی انتہائی اہم ہے۔ آپ کو تلفظ صحیح طرح سے آنا چاہیے، جب آپ کی ادائیگی ٹھیک ہوگی، جب آپ کا تلفظ ٹھیک ہوگا تو آپ خود اعراب اچھے طریقے سے لگا لیں گے، ٹھیک ہے جی۔ حافظ عالم، یہاں ہے پہ زبر آئے گی، فے پہ زیر، زوئے پہ زیر آئے گی، عالم عین پہ زبر، لام پہ زبر، میم پر جزم، وجود اقدس میں واؤ پہ پیش، جیم پہ پیش، دال کے نیچے زیر، اقدس میں الف پہ زبر، کاف پہ جزم ہوگی، دس میں دال پہ زبر، سین پہ جزم، دارالامان دال پر زبر، رے پہ پیش، لام پہ جزم، میم پہ زبر، نون پہ جزم، قبائل میں کاف پہ زبر، بے پہ زبر، حمزہ اس کے نیچے زیر آئے گی، لام پہ جزم، محاصرہ میم پہ پیش، ہے پہ زبر، سواد پہ زبر، رے پہ زبر، آخری ہے پہ جزم، عداوت عین پہ زبر، دال پہ زبر، واؤ پہ زبر، تے پہ جزم، بوسہ گاہ خلائق، بے پہ زبر، واؤ پہ جزم، سین پہ زبر، ہے پہ جزم، گاہ میں گاف پہ زبر، ہے کے نیچے زیر آئے گا، خلائق میں خے پہ زبر، لام پہ زبر، حمزہ کے نیچے زیر، کاف پہ جزم، قتل گاہ کاف پہ زبر، تے لام دونوں پہ ہی جزم ہوگی، گاہ میں گاف پہ ہم زبر ڈالیں گے، ہے جزم، فرش گل میں فے پہ زبر، رے پہ جزم، شین کے نیچے زیر ڈالیں گے، گاف پہ پیش ہوگی، لام پہ جزم، فرش گل۔ اس کے بعد ہے بیٹا جی کوسچن نمبر 7، سوال نمبر 7، درج ذیل الفاظ کے معنی لکھیں اور جملوں میں استعمال کریں۔ تو پہلا لفظ ہے دعوت حق، اس کے بعد ہے ہدف، اس کے بعد ہے معیوب، اس کے بعد ہے ترکش، پھر ہے خون بہا، اور اس کے بعد ہے خون بہا۔ دعوت حق کہا جاتا ہے اسلام کی دعوت کو، حق کی دعوت، سچ کی دعوت، اس پہ جملہ ہے جی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت حق پر بہت سے لوگوں نے اسلام قبول کر لیا۔ ہدف کا معنی نشانہ، پاک فوج نے اپنے ہدف پر مار کرنے والا میزائل تیار کر لیا۔
معیوب بری بات، عیب والی بات، اہل عرب زنانہ مکان کے اندر گھسنا معیوب سمجھتے تھے۔ ترکش تیر دان کو کہا جاتا ہے یا تیر رکھنے کی جگہ کو، میرے ترکش میں ابھی بہت سے تیر ہیں۔ خون بہا، خون کا بدلہ یا خون کے بدلے دی جانے والی رقم کو کہا جاتا ہے۔ مقتول کے گھر والوں نے خون بہا لے کر قاتل کو معاف کر دیا۔ پیپر کے پوائنٹ آف ویو سے میرا بیٹا اگر دیکھا جائے تو جملے پیپر میں نہیں آتے، لیکن یہ ہے کہ آپ ایک دفعہ کر لیں، آپ کو جملہ بنانا آنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ پیپر میں بہرحال جملے نہیں پوچھے جاتے، الفاظ معنی ہم یہاں سے اس کے یاد کر لیں گے لیکن جملے ہم نہیں کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہیں جمع کے واحد اور واحد کے جمع لکھیے، تو ہدف کی جمع ہے اہداف، جھنکاریں کا ہم واحد لکھیں گے جھنکار، رائیں ہیں تو یہ ہو جائے گا رائے، زنجیر زنجیریں ہو جائے گا، قبیلہ قبائل ہو جائے گا۔ اس کے بعد اقتباس کی تشریح، تو وہ میں آپ کو اس کے حوالے سے پوائنٹس لکھوا چکی ہوں۔ درج ذیل تراکیب کے معنی لکھیے۔ آستانہ مبارک کہا جاتا ہے مبارک گھر کو، بابرکت گھر، اور وہ کس کا گھر ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گھر ہے۔ بوسہ گاہ خلائق لوگوں کے لیے چومنے کی جگہ یعنی بابرکت جگہ، قابل احترام واجب احترام جگہ۔ فرش گل کہا جاتا ہے پھولوں کے بستر کو۔ گراں بہا ہوتا ہے بہت ہی قیمتی، بہت ہی بیش قیمت۔ ہمتاً چشم انتظار یعنی شدت سے انتظار کرنا، مکمل طور پر منتظر ہونا، ٹھیک ہے جی۔ یہاں پہ ہمارا یہ مکمل ہوا چیپٹر۔ انشاءاللہ ہم اگلے چیپٹر کی ریڈنگ کریں گے، اگلا چیپٹر سٹارٹ کریں گے۔ امید ہے یہ آپ کے لیے بہت بینیفیشل ثابت ہوگا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو شیئر کریں، لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔